आप देख रहे हैं हमारा सेगमेंट मिलो पाकिस्तान से। ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साक़ी। आइए बात करते हैं हमारी एक बड़ी ही होनहार स्टूडेंट की, जिनको वुमन ऑफ़ द यंग वुमन ऑफ़ द ईयर का ख़िताब दिया गया है एट द वुमेन चेंजिंग द वर्ल्ड अवार्ड्स 2025। इनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है और ये पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हैं मुख्तलिफ़ मरहलों में, मुख्तलिफ़ हवालों से, एंड इन एवरी वन ऑफ इट शी इज़ अ सुपर स्टार। इनके बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि शी इज़ अ सेल्फ पब्लिश्ड नॉवलिस्ट और एक यूथ एक्टिव एडवोकेट हैं। इनका नाम ऑफिशियली इस यंग वुमन ऑफ़ द ईयर में नामज़द हुआ। इसके अलावा इसकी ग्लोबल सेरेमनी हम देखते हैं कि 3 अप्रैल को पार्क हायट होटल लंदन में हुई और इसमें इंटरनेशनल डिग्निटरीज़ भी मौजूद थे। इनके बारे में आपको बताती चलूँ कि शी इज़ यूनिसेफ ने इनको ऑनर किया एज अ ट्रेल ब्लेजर ऑथर। इसके अलावा UN ग्लोबल डे ऑफ़ द गर्ल कैंपेन में भी इनको सेलिब्रेट किया गया। यूनिसेफ की पोलियो एम्बेसडर भी हैं, यूनिसेफ की मेंटल हेल्थ एम्बेसडर भी हैं और यंग एम्बेसडर हैं ऑफ़ द क्वेटा ग्लैडिएटर्स। यकीनन आप देख सकते हैं कि PSL का फीवर भी ऑन द राइज़ है। इसके अलावा शी इज़ द फर्स्ट फीमेल पश्तून फ्रॉम बलूचिस्तान साउथ एशिया जिनको हॉर्न जॉक लॉक इंस्टीट्यूट ऑक्सफर्ड में मेरिट पे एक मेरिटोरियस स्कॉलरशिप भी दी गई है। मैं बात कर रही हूँ अलिशबा खान की। बहुत बहुत शुक्रिया अलिशबा हमारे साथ मौजूद होने। सबसे पहले आप यू हैव बिन नॉमिनेटेड एज द यंग वुमन ऑफ़ द ईयर फॉर वुमेन चेंजिंग द वर्ल्ड, यानी वो ख़वातीन, वो लड़कियाँ जो दुनिया में मस्बत तब्दीली लाना चाहती हैं। मेरा आपसे पहला सवाल यही होगा कि आप दुनिया में क्या तब्दीली लाना चाहती हैं? First of all, thank you so much for having me. I mean, this honor I've dedicated to my parents, to my teachers. मेरा जो province है बलूचिस्तान, पाकिस्तान, तो मेरा ये award जो मुझे जिस बुनियाद पे मिला, that is to rewrite narrative. You know, as an author, as a writer, I always wanted to, bring in a new perspective. आप बड़े होते हैं, आप चाहे वो आप literature पढ़ें, चाहे आप movies देखें, आप media consume करें, तो एक हमें पता है कि एक बहुत बायस किस्म का पोर्ट्रेल हुआ है। अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ, इस्लाम की बात करूँ, जिस तरह पश्तून्स को पोर्ट्रे किया गया है, तो अपने नॉवल में भी मैंने इसी बात को चैलेंज किया कि दैट इज़ नॉट द ट्रू फेस ऑफ पाकिस्तान, ऑफ इस्लाम और द पश्तून ने नैरेटिव को रीराइट करना है। आपने जो है ना, जो एक प्रेजुडिस्ड और एक स्टीरियोटाइप इमेज जो परपेचुएट हो चुकी है आज तक, उसके अगेंस्ट आपने बात करनी और दुनिया को बताना है, वेल दिस इज नॉट द ट्रू एसेंस, देयर इज मच मोर टू दिस कल्चर, दिस रिलीजन। बिल्कुल, रीराइटिंग दैट व्हाट आई वांट। आई थिंक दिस इज़ वंडरफुल अलिशबा। और साथ साथ ये कि देखिए, हम जिस किस्म के हालात में रहते हैं, अगर हम टेलीविज़न की तरफ देखें, हमें सिर्फ़ और सिर्फ मनफी ख़बरें नज़र आती हैं। इस नेगेटिव माइंडसेट में जहाँ स्टीरियोटाइप्स और पनप रहे हैं, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तानी यूथ है वो बहुत होपलेस महसूस करती है। आपकी माशाल्लाह ट्रेल ब्लेजिंग अचीवमेंट्स रही हैं। मैं जानना चाहूँगी कि बिलखुसूस बलूचिस्तान की यूथ पे आपकी अचीवमेंट्स का क्या असर रहा है? आपने अपनी इंगेजमेंट्स में, अपनी इंटरेक्शंस में क्या एक्सपीरियंस किया? बलूचिस्तान की यूथ इस वक्त क्या महसूस कर रही है? एज ऑफ नाउ हम बहुत इमोशनल एक्ट कर रहे हैं रादर देन रैशनली, जिसकी वजह से हम एक इस तरह हो जाते हैं कि आपके बैकड्रॉप में जिस तरह एक सोशियो पोलिटिकल, आपकी जियो पोलिटिकल जो चीज़ें चल रहे थे, दैट सॉर्ट ऑफ वो ट्रांसलेट हो जाते हैं आप में, तो आप थोड़े से जो है ना मायूस हो जाते हैं, न्यू सॉर्ट ऑफ लूज होप। बट वी हैव वेरी स्ट्रॉन्ग वेमेन एंड द यूथ इज स्टिल, अगर आपके पास होप का एक होना, तो देन यू कैन नॉट, आप लोग प्रोटेस्ट करते हैं या आप जिस तरह भी एक डायरेक्शन में, एक पॉजिटिव चेंज की तरफ जाना चाहते हैं, अगर आपके पास होप नहीं है तो आप नहीं कर सकते। तो दे आर इमोशनल अभी, बट दे आर वेरी होपफुल एंड वो जो है ना एस्पायर कर रहे हैं कि दे ब्रिंग इन पॉजिटिव चेंज फॉर द कम्युनिटी। ज़बरदस्त। अच्छा जी, माशाल्लाह आपका इतना जो कामयाबियों से भरा सफ़र रहा है, इसका क्रेडिट किसको देंगी अलिशबा? जब इंसान एक सीढ़ी के बाद दूसरी सीढ़ी बढ़ता है, यकीनन उसमें मोटिवेशन आती है, लेकिन वो पहला कदम लेना कई दफ़ा बहुत मुश्किल होता है। मुझे बताइए कि आपकी अल्हम्दुलिल्लाह इन तमाम अचीवमेंट्स का स्टार्टिंग पॉइंट क्या था और इसका क्रेडिट आप किसको देंगी? Yeah, basically I'm Pashtun, and I live in Balochistan. But again, देखिए, मैंने जिनको डेडिकेट किया ये वो उन्हीं की मेहनत है। अगर my parents they were very well read, very जो है ना वो forward looking थे, और उन्होंने मुझे एम्पावर किया, मेरे टीचर्स की जितनी मुझ पे मेहनत थी, तो एक पॉजिटिव सेंस में आपके जितने भी एनर्जी थे, अगर अल्लाह ताला ने आपको सब सलाहियतें दी हैं, उसको एक सही ट्रैक पे ले जाने में ऑब्वियसली जो आपके मेंटोर्स होते हैं,
جو آپ کے اسکلز ہوتے ہیں وہ اس کو شارپ کر کے آپ کو ایک پازیٹیو ڈائریکشن میں لے کے جاتے ہیں. ورنہ وہ یہی ہوتا ہے, مجھے ہمیشہ میرے پیرنٹس یہی بات کرتے تھے کہ محنت تو لائک بہت لوگ کرتے ہیں, لیکن وہ اگر ایک صحیح پیٹرن میں اور ایک پازیٹیو چیز میں نہ ہو تو اس کا اتنا وہ امپیکٹ نہیں بن پاتا. ورنہ محنت تو یہ بہت کرتے. بالکل تو بالکل. ٹیل می یو نو دا ورکرز, وہ اتنی گرمی میں کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن کبھی بھی ان کو لائک وہ ریکگنیشن اور وہ نہیں ملتا ہے. یو شوڈ بی ریئلی تھینکفل کہ آپ کو ایک اللہ تعالیٰ نے مینٹورز دیا, اور آپ اگر محنت کر رہے ہیں تو وہ ایک اس کو آپ کو ریکگنیشن اور وہ مل رہا ہے کیونکہ آپ کو کنسٹرکٹیولی کر رہے ہیں, اور ایسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپرچونیٹیز دی جس کی وجہ سے آپ کر رہے ہیں. بالکل بالکل, یہ ایک اللہ تعالیٰ کی خاص مہر ہے آپ کے اوپر کہ آپ یہ دیکھ سکتی ہیں کہ جو محنت آپ کرتی ہیں اس کا صلہ بھی مل رہا ہے, ریکگنیشن بھی مل رہی ہے, کہ یقیناً آپ کے پیرنٹس کی, آپ کے مینٹورز کی دعائیں اور گائیڈنس اس میں شامل ہے. الیشبا مجھے بتائیے, ماشاءاللہ یو نو ایک اسکالرشپ بھی ہے, پڑھائی بھی آپ کر رہی ہیں, اگلے 10 سالوں میں اپنے آپ کو کہاں دیکھتی ہیں؟ ایکچولی آئی ڈونٹ تھنک اتنا دور, مطلب ایوری ڈے یو جو ہے نا یو ویک اپ, آپ کے پاس ڈفرینٹ ایک آپ چیز کرنا چاہتے ہیں, اتنا لمبا پلاننگ کر لائی تھنک پھر لائف تھوڑی بور ہو جاتی ہے. تو آئی ول obviously continue doing what I am doing. اور میں نے کبھی بھی ایسے کچھ پلان نہیں کیا تھا کہ اوکے آئی وانٹ ٹو بیکم اے رائٹر یا این ایڈوکیٹ. ایوری تھنگ سارٹ آف جو ہے نا وہ فیل جو ہے نا میرے پاس, وہ خود آ گئے. obviously challenges تھے, بٹ instead of planning کہ what I want to do or how I see myself, جو بھی چیلنجز آتے رہتے آبسٹیکلس میرے وے میں, تو آئی ٹرائی ٹو جو ہے نا ان کے اوپر میں کام کروں اور ان کو میں اوور کم کروں. اور بس بالکل انٹینشن ہی یہی ہوتا ہے, نیت ہی یہی ہوتا ہے کہ میں لائک اپنے کنٹری کے لیے, اپنے پروونس بلوچستان کے لیے میں جو ہے نا کچھ پازیٹیو کروں اور اس کو میں آئی تھنک دیٹ از اے ونڈرفل ریفریشڈ آؤٹ لک ٹو تھنگس. مجھے یہ بتائیے گا الیشبا کہ میں یہ بڑی کانشیسلی یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کیونکہ اکثر جب میں ہائی اچیورس کو یہاں پہ فیچر کرتی ہوں, آپ جیسے لوگوں سے بات کرتی ہوں, تو مجھے لگتا ہے میرے ویورز پہ یہ تاثر جاتا ہے کہ یہ ایک بڑی لینئر, بڑی آرام دہ ایک سفر رہا ہے جس میں ایک کامیابی کے بعد دوسری کامیابی ملتی رہی ہوگی. ماشاءاللہ یو ہیو اے ونڈرفل سیریز آف اچیومنٹس, لیکن مجھے یقین ہے کہ زندگی کے اتار چڑھاؤ میں آپ نے ریجیکشن, سیٹ بیکس, فیلیئرز, سب ایسی چیزیں بھی فیس کی ہوں گی. تو میں جاننا چاہتی ہوں کہ اس وقت جو میرے ویورز آپ کو دیکھ رہے ہیں, آپ ان سے اپنے فیلیئرز کے بارے میں بھی بتائیں, آپ ان کو اپنی جرنی کا وہ رخ بھی دکھائیں کہ جب آپ کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا, اور اگر کوئی دیکھنے والا اس وقت ایسے کسی فیز سے گزر رہا ہے تو آپ کا اس کو پیغام کیا ہوگا؟ دیکھیے, ایوری ون تھنکس سکسیس کمز اوور نائٹ, یا بہت جلدی آ جائے گا, میں نے آج یہ کام کر لیا تو بس ٹھیک ہے کل مجھے یہ چیز مل جانی چاہیے. آئی روٹ مائی ڈیبیو ناول جس کے اوپر اس بار مجھے ایوارڈ ملا ہے, ایز آتھر مجھے سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے گلوبلی. وہ میں نے 2014 میں لکھی تھی, آئی واز 11. 2025 سے آلموسٹ 11 سال گزر گئے. مطلب لوگ نا یہ بات, ان کو چونکہ یہ اسٹوری نہیں پتا, نہیں امپورٹنٹ ٹو ٹیل دیم کہ آپ کا جو ہے نا بہت لمبی جرنی ہوتی ہے. میں 11 سال ایک ناول, آپ اتنی بڑی ناول لکھ رہے ہیں, آپ کو کس نے سکھانا ہے؟ اسکول آپ کو ایک آتھر بننا تو نہیں سکھاتا, آپ کچھ انکنونشنل ایک اس طرح ڈفرینٹ چیز کر رہے ہیں وہ آپ کو نہیں سکھاتا ہے. یونیسیف کا مقصد یہ تھا کہ انہوں نے آؤٹ آف آل دا ٹائٹل انہوں نے مجھے ٹریل بلیزر آتھر کا ٹائٹل دیا, جس کا مطلب آپ اپنا ٹریل, تو انسٹیڈ آف کہ میں پیچھے جو ہے نا میں ہو جاؤں کہ یہ تو آج تک ہوا ہی نہیں ہے, آئی وڈ میک turn that into a strength and I would say well آج تک نہیں ہوا, I can be the first one to do it. میرے پیچھے پھر جو لوگ ہیں میں ان کے لیے ایک مثال بنوں for girls globally. بہت زبردست بات. اور الیشبا میرے خیال میں ایک ٹرو اچیور, ایک ونر, ایک چیمپئن کی نشانی یہی ہوتی ہے کہ یو آر ایبل ٹو امیجن واٹ از ناٹ دیئر یٹ. یعنی آپ اپنے دماغ کو, اپنے ذہن کو ہون کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی, اگر جو پہلے نہیں ہوا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کبھی نہیں ہو سکتا. ان فیکٹ دیٹ از آل دا مور ریزن کہ اس کو وجود میں لایا جائے, اس کی طرف محنت کی جائے اور اس کو ایک حقیقت بنایا جائے. آئی وش یو آل دا ویری بیسٹ اینڈ تھینک یو ونس اگین. میری طرف سے آپ کو بہت بہت مبارکباد آن دس ریکگنیشن. اسی کے ساتھ ویورز ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ایسے ہمارے ہونہار اچیورز کو ضرور فیچر کریں بیکاز دیر سو مچ آف بیڈ نیوز. جب آپ دیکھتے ہیں کہ ہمارے حالات کے باوجود ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ اتنی محنت کرتی ہے, اپنے عزائم کی طرف آگے بڑھتی ہے, اپنے آبجیکٹیوز کو ریئل بناتی ہے اور پاکستان کا نام روشن کرتی ہے, دس از موٹیویشن فار ایوری ون.